يا کتابیں کرسی کے ذریعے سے تحفیل کا آغاز کیا جاتا ہے قرآن کریم وہ کتاب ہے اندھیروں سے کہہ دو اندھیروں سے کہہ دو کہہ دو اندھیروں سے کہہ دو اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں چراغ محبت جلاتے جلاتے چراغ محبت جلاتے جلاتے میری حاضری ہو دیار حرم میں میری حاضری ہو دیار حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے میری حاضری ہو دیار حرم میں ترانہ نبی کا سنا
سناتے سناتے میری روح میں نام احمد بساؤ میری دھڑکنوں پر محمد لکھاؤ میری روح میں نام احمد بساؤ میری دھڑکنوں پر محمد لکھاؤ میری دھڑکنوں پر محمد لکھاؤ حیات وفا میری گزرے نبی کی حیات وفا میری گزرے نبی کی محبت میں آنسو بہاتے بہاتے حیات وفا میری گزرے نبی کی محبت میں آنسو بہاتے بہاتے وہ طائف کی وادی وہ طائف کا منظر لہو سے ہوا تر بدر جس میں اطہر لہو سے ہوا تر بدر جس میں اطہر چلاتے میری حاضری ہو دیار حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے نظر آیا جب قافلہ حاجیوں کا بیاں ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا نظر آیا جب قافلہ حاجیوں کا بیاں ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا بیاں ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا میں چلنے لگا خود بخود ان کے پیچھے میں چلنے لگا خود بخود ان کے پیچھے عقیدت کے موتی لٹاتے لٹاتے میری حاضری ہو دیار حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے السلام علیکم Thank you.
चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। हमारे इदारे में आप सबसे पहले भी तशरीफ लाए और आज भी आप तशरीफ लाए।